अपने घर का जो है ना वो गद्दार हो जाए, फिर दूसरे को क्या बोलते हैं, जो वो कुतिया गद्दार बैठा हुआ है मुल्क का, शोहर का, बच्चों का, वो तुम्हारे साथ है, तुम कह सकते हो, तुम कह, तुम्हारे पास वक्त है, वक्त मेरा भी आएगा, याद रखना। फिर अभी देखो मैं हूँ, मेरे ऊपर बिट रहा है, मैं सामने हूँ, दुनिया के सामने सवाल जवाब दे रहा हूँ, कल आपके ऊपर आएगा, मुंह छुपा के किसी को बात करने की काबिल नहीं होगा, कुत्ते का बच्चा। याद रखना सजन, तुमने गलत लोगों से पंगा लिया, ये याद रखना, कभी भी मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। ये नेत्रपाल गंजा हो, वो एक बाबा हो, अरे मरने के काबिल है, बुढ़े हैं, पैसे को लालच में अल्लाह पाक ने इनको ऐसा अंधा किया है जो सब अच्छा लगने लग गया, हक और सच की पता नहीं चलता, इतना मना पैसों ने इनको अंधा किया है। अरे वो हैदर के बच्चे हैं, हैदर के बच्चों की सदका खा रहे हैं, खाओ, रोजी पे लगे हुए हैं, बाइकों पे घूम रहे हैं, स्मार्टफोन ले रहे हैं, लो, फूल जैसे बच्चे हैं, उनका नाम लेकर आप कमाना आपकी रोजी रोटी बन चुका है, आप पैसों में लालच में अंधा बन चुके हो, आपको किसी बच्चों के लिए कोई फिक्र नहीं, सिर्फ पैसा, सिर्फ पैसा। कोई ढूंढके लगाए, नंगा नाचे, डांस करे, डिस्को करे, बस पैसा आ रहे तो सब कुछ ठीक हो रहा है, तालियां बजा रहे हैं लोग, भाई वाह वाह वाह। ऐसा नहीं होना चाहिए। हर माँ, बहन, बेटी, बाशऊर गैरतमंद लोगों को मैं ये कहता हूँ, मैसेज देता हूँ कि हमेशा आगे आइए, हक और सच का साथ दे। अगर मैं गलत होता ना, शायद मेरे साथ भी कोई नहीं होता, ये याद रखना। ऐसे आगे आइए, हमेशा इंसानियत को जिंदा रखिए, इंसानियत को बचाइए, ताकि जो एक बाप के साथ एक औरत ने जिसके ऊपर पूरा एतमाद किया था, घर लेके दिया था, उसने उसके साथ धोखा करके 4 बच्चों को ढाल बनाकर अपने हवस बुटा रहे, बेगैरत जिनसी ज्यादती करवा रहे, आप अब भी उनके साथ दोगे तो देखो फिर तो गलत बात है ना। तो उसको अपना असलियत याद आना चाहिए, कहाँ है, नजर ही नहीं आता। हमने कहा था मैं कराची में हूँ, आपको बात करनी है अपनी बहन रीमा से, बेशरम अब क्यों चुप है, लानती, आओ ना। इनको असलियत का पता चलने से डरता है, छुपता है, इधर उधर भागता है कि हकीकत का पता ना चले। हकीकत का पता तो दुनिया को है भाई, इनकी हिम्मत नहीं है, इनका थप्पड़ नहीं है। जो झूठ हमेशा छुपता रहता है, हमेशा, हर वक्त, हर घड़ी तक ये झूठ बोलेगा, अंत खत्म होने वाला है। आप लोगों को पता है झूठ की कोई अंत नहीं होती, वो सुबह से लेकर शाम सूरज डूब जाता है, अंधेरा हो जाता है ऑटोमेटिकली। बाकी सब पता है, देखो हर जगह जा रहे हैं, आगे भी जाएंगे इंशाल्लाह, कोशिश करेंगे। बाकी रब पाक जो है बेनियाज है, आगे इज्जत जिल्लत मालिक देता है, अल्लाह पाक बेहतरी करेगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह अल्लाह पाक पाकिस्तान के हुक्मरानों को भी तौफीक देगा ताकि वो बच्चे लौट। हम तो एक दर्दमंदाना एक बाप अपील ही कर सकते हैं, हम किसी को भला बुरा नहीं कहेंगे, मगर अंदर जलता है, खून खोलता है। 7 माह हो चुके हैं, बाप से बच्चे दूर हैं, अब भी देखो कुछ नहीं कर रहे। हुकूमत का मसला है, गवर्नमेंट का, इधर खुद तो कुछ नहीं कर सकता। जहाँ जहाँ मुझे जाना पड़ रहा है, मैं तो भाग, जूती भी पाँव पे नहीं पहन रहा हूँ, भागते जा रहा हूँ भाई। मैं पहले खाऊं ना खाऊं, देखूं ना देखूं, मैं सबसे पहले पहुँच जाता हूँ कि हाँ भाई ये करना है। बाकी देखो अल्लाह पाक कामयाबी देगा इंशाल्लाह। आप हमारे साथ देना, दुआओं में ज़रूर याद रखना। अल्लाह सबको खुश रखे। आप लोगों का बहुत सारा टाइम लिया, किसी को नाश्ता करना है, किसी को जाना है, किसी को किधर जाना है। तो तमाम माएँ, बेटियों, बहनों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे दीजिए इजाज़त, मिलेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह पाक बेहतर से बेहतर करेगा, उस परवरदिगार पे पूरा यकीन है। कोई साथ दे ना दे, वो तो साथ है ना, ईश्वर हो, अल्लाह हो, भगवान हो, चीज़ एक ही है, नामों का डिफरेंट है। हम किसी के बारे में कुछ नहीं कहते। जो अपने तौर से जो वीडियो बना रहे हैं, किसी को भला बुरा कह रहे हैं, वो अपना जिम्मेवार खुद है भाई। कोई भी हो, मेरे से भी कोई हो, तो देखो किसी को गलत, पहला सवाल है किसी को गलत मत बोलो, किसी के धर्म के खिलाफ नहीं जाओ, किसी की मजहब के खिलाफ मत जाओ। बच्चों के लिए मैं आवाज़ उठाता हूँ, रियल हैदराबाद में बच्चों का बाप हूँ। कोई इसको किधर लेके जाए, कोई किधर जी लेके जाए, वो अपना जिम्मेवार खुद है। मेरे माएँ, बहनें, बेटियों, मेरे तरफ से, मेरे वजह से किसी का दिल दुखा तो मैं हर वक्त आप लोगों को सॉरी कहता हूँ, माजरात चाहता हूँ। अगर मेरी लफ्ज़ों में खूमी खोताई हो सकता है शायद, फिर भी मैं जो है ना सॉरी। अगर भी कोई हुई तो पहले इस बात तो मैं करता नहीं हूँ। कोई अपने हिसाब से, कोई अपना कोई यूट्यूब चमकाने के लिए कुछ किसी को भला बुरा कह के को व्यूज़ ले रहे हैं, वो जिम्मेवार खुद है, कोई भी हो। मुसलसल जैसे सूरज निकलता है एक नए उम्मीद के साथ, कहते हैं कि आज कुछ अच्छा होने वाला है। अच्छा तो रब की ज़ात ज़रूर करेगा इंशाल्लाह, उम्मीद तो है। मगर हमारी अदालतें अफसोस इस बात की जो
کچھ کر بھی سکیں پھر بھی نہیں کر رہے ہیں، افسوس ان بات کا ہے، مگر ناامید میں بالکل نہیں ہوں۔ انشاءاللہ اوپر والی ذات سے پورا یقین ہے کہ تمام جو لوگ سپورٹ کرتے ہیں، میں نے اپنی عدالت کہاں رکھا، کعبہ شریف میں اپنی جو ہے مقدمہ رکھا، تو مجھے ضرور انصاف ملے گا، وہ اس پروردگار کی ذات پہ مجھے پورا بھروسہ ہے۔ تو ہم کوشش کر رہے ہیں، اپنے حساب سے بھی کر رہے ہیں، جہاں روئے گڑ گڑائے چیخے چلائے، مجھے یقین ہے وہ مایوس مت نہیں کرے گا، انصاف ضرور ملے گا، مگر تھوڑا سا پریشانی اور صورتحال آپ کو پتہ ہے وقتاً وقت ایسے ہوتا رہتا ہے۔ تو دیکھو دیر ہے مگر اندھیر نہیں ہے، اسی والی بات ہے کہ اللہ پاک ضرور تمام، دیکھو مائیں بہنیں بیٹیاں اشارہ اوپر والی ذات کی طرف کر رہے ہیں، ہم بھی وہی ایک ہی چیز ہے جو اوپر بیٹھا ہوا ہے، اس پہ ہی گزارش کرتے ہیں کچھ اچھا ہو جائے۔ لوگوں کا حال پورا نہیں ہے، دیکھو جسو اپنوں نے ہی ہمیں برباد کیا، کسی گھر کی کیا بات کریں۔ ہاں، جن کو اپنا مانا انہوں نے ہی برباد کیا نا، غیروں کو کیا قصور ہے، کہ کس کو دوش دلائیں کہ آپ کا کیا قصور ہے؟ ہمیں اپنے گھر سے لگا نا، جس کو گھر کا لگتا ہے وہ ایسا ہی ہوتا ہے، پھر کہیں کا نہیں بچتا، پورا بھروسہ کیا، وشواس کیا، وہ بھی سزا دیکھیے گا۔ یہ یاد کرے کہ حیدر اس کا پیچھا چھوڑے گا کب تک بھی نہیں، جب تک سولی تک نہیں لٹکاؤں، عدالتوں کے پاس لے کر نہیں آؤں، کالی کوٹھی پہ بند نہیں کروں، تب تک تو مجھے سکون کی سانس نہیں ہے۔ سیما یہ بھول جا کہ حیدر ہے، آپ کے پیچھے بھی کون ہے، حیدر ہے، کبھی نہیں رکے گا۔ جو تم نے میرے ساتھ جو کیا نا، اس کا سر انجام آپ کو دنیا دیکھے گا۔ آج تو بڑبڑا رہا ہے میڈیا میں، ویڈیو میں، یوٹیوب میں کما رہا ہے تو لوگ آپ کے ساتھ دے رہے ہیں، حیدر نہ بھی کمائے پھر بھی آپ کے پیچھا کبھی نہیں چھوڑے گا، اور بچوں کو لانا میری زندگی کا مقصد ہے۔ ہر حال میں جو لوگ میری سپورٹ کریں نہ کریں، تمام باشعور غیرت مند، ہر ماں بہن بیٹی میرے ساتھ ہے، وہ بھائی میرے ساتھ ہیں، مخلص ہیں، اللہ ان کو زندگی دے پوری، اوپر والی ذات جو ہمارے ساتھ ہیں، اچھے لوگ بھی ہیں، بہت سارے اچھے ہیں، بغیر لالچ بغیر جھجکے ہوئے ہمارے ساتھ ہیں۔ آپ کو جو پسند کرتا ہے وہ ڈھمکوں کے پیچھے جسم دیکھنے کا، حیدر کے ساتھ جو ہوتے ہیں وہ مخلص مائیں بہنیں بیٹیاں باشعور اور غیرت مند ہوتے ہیں۔ یہ یاد رکھنا، آپ 500 ہو، ہم اگر 50 بھی ہوں، ہم مضبوط ہیں اللہ کے حکم سے۔ یہ یاد رکھنا کہ کامیابی ہمیشہ سچائی کی ہوتی ہے، عدالتوں سے پورا مجھے وشواس ہے اور بھروسہ ہے اللہ کی ذات پہ، جو تم نے کیا تو کیفیت کردار تک آپ کو پہنچانا یہ میرا فرض ہے۔ ایسا نہ سوچے کہ آج میں اچھا کما رہا ہوں، یوٹیوب سے پیسے آ رہے ہیں، لوگ ساتھ دے رہے ہیں، یہ تمہارا تماشا دیکھ رہے ہیں۔ سیما یہ یاد رکھنا، اگر کوئی بھی روڈ پہ تماشا کرے نا، کتنی لوگ جمع ہوتے ہیں، کھڑی ہوتی ہیں صرف دیکھنے کے لیے، کتنا بیوقوف ہے وہ، آپ کو لوگ بیوقوف سمجھ رہے ہیں، دنیا نہیں ہے آپ کے ساتھ، آپ کو صرف استعمال کیا جا رہا ہے، یہ یاد رکھنا۔ جسم فروشی آپ کی ہو رہی ہے، آپ نہیں سمجھ رہے ہو اس بات کو، بے شرم۔ ان 4 بچوں کی زندگی کا سوال ہے، آپ خود سوچ رہے ہو کہ میں ڈھمکے لگا کے آج جو پیسے کما رہا ہوں کل میری بیٹیاں، غلط، یہ تمہاری بھول ہے، کبھی بھی نہیں۔ ہمارے ہاتھ مضبوط ہو رہے ہیں انشاءاللہ، اوپر والی ذات سے بھروسہ ہے۔ انصار برنی صاحب ہے، شاہد بھائی ہے، ہم ہیں، بہت ساری کوشش کر رہے ہیں، اللہ پاک وہ دن دور نہیں ہے جو آپ کی گریبان اور ہمارا ہاتھ ہوگا ایسے گھسیٹ کے عدالتوں کے پاس لے کے جائیں گے اور 4 بچوں کو لے کے آئیں گے۔ یہ یاد رکھنا، بڑی باتیں تو میں نہیں کہتا، مگر اپنے اوپر، اپنے رب پاک کے اوپر، ان لوگوں کے اوپر جو مخلص ساتھ دیتے ہیں بغیر لالچ بغیر جھنج کے، ایک باپ کے ساتھ ہیں، ہاتھ پہ ہاتھ دے کر، وہ ہمارے ہاتھ بہت مضبوط ہیں اللہ پاک کے حکم سے۔ آپ کو کیفیت کردار تک پہنچانا زندگی کا مقصد ہے۔ سیما یہ یاد رکھنا کہ حیدر سکون کی سین میں کام دھندا سب کچھ چھوڑا ہوا ہے، کچھ نہیں کروں گا جب تک آپ کو نہیں کالی کوٹھی میں بند کر کے اپنے بچوں کو، اپنے پھول جیسے بچوں کو گود میں لا کر پھر دنیا کو دکھاؤں گا انشاءاللہ۔ دیکھو کامیابی یہ ہوتی ہے، بھلے لوگ بھلا بھی کہیں برا بھی کہیں گالیاں بھی دیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، جب تک میرے بچے میرے ساتھ نہیں ہیں میں کام نہیں کر سکتا، روزی نہیں کر سکتا، کہیں میں مطمئن نہیں ہو سکتا جب تک۔ انشاءاللہ اللہ پاک تھوڑی سی دیر یا درست کامیابی ضرور دیتا ہے، مجھے اپنے رب پاک کے اوپر پورا بھروسہ ہے۔ آج کل جو یہ میلے بچے کہنے والا، یہ آپ کی جو ہے نا سانسیں پھولنے والے ہیں، یاد رکھنا،
یہ میں آپ سے سوال کروں گا کہ تیلا بچہ حیدر آ کے آپ کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے گریبان پکڑ کے آپ سے سوال کرے گا، کتے کا بچہ آپ ہوتے کون ہو میرے بچوں سے کھیلنے والے؟ ہاں، کمزوریاں اپنی ہیں جو تمہارے ساتھ ہیں، یہ تو ٹھیک ہے جو ہے نا اپنے گھر کا جو ہے نا وہ غدار ہو جائے، پھر دوسرے کو کیا بولتے ہیں؟ جو وہ کتیا غدار بیٹھا ہوا ہے ملک کا، شوہر کا، بچوں کا، وہ تمہارے ساتھ ہے، تم کہہ سکتے ہو، تمہارے پاس وقت ہے، وقت میرا بھی آئے گا، یاد رکھنا۔ پھر ابھی دیکھو میں ہوں، میرے اوپر بیٹھ رہا ہے، میں سامنے ہوں، دنیا کے سامنے سوال جواب دے رہا ہوں، کل آپ کے اوپر آئے گا، منہ چھپا کے کسی کو بات کرنے کی قابل نہیں ہوگا، کتے کا بچہ۔ یاد رکھنا سجن، تم نے غلط لوگوں سے پنگا لیا، یہ یاد رکھنا، کبھی بھی میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا، یہ نیتر پال گنجا ہو، وہ ایک بابا ہو، ارے مرنے کے قابل ہیں، بڈھے ہیں، پیسوں کو لالچ میں اللہ پاک نے ان کو ایسا اندھا کیا ہے جو سب اچھا لگنے لگ گیا، حق اور سچ کی پتہ نہیں چلتا۔